بسم الله الرحمن الرحيم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. طسم تلک آیات الکتاب المبین. یہ ایک واضح کتاب کی آیتیں ہیں. لعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین. کیا آپ اپنے نفس کو ہلاکت میں ڈال دیں گے کہ یہ لوگ ایمان نہیں لا رہے ہیں؟ ان نشأ ننزل علیہم من السماء آیة فظلت اعناقهم لها خاضعین. اگر ہم چاہتے تو آسمان سے ایسی آیت نازل کر دیتے کہ ان کی گردنیں خضوع کے ساتھ جھک جاتی. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. لیکن ان کی طرف جب بھی خدا کی طرف سے کوئی نیا ذکر آتا ہے تو یہ اس سے اعراض ہی کرتے ہیں. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. یقیناً انہوں نے تکذیب کی ہے تو عنقریب ان کے پاس اس بات کی خبریں آ جائیں گی جس کا یہ لوگ مذاق اڑا رہے تھے. اولم يروا الى الارض كم انبتنا فيها من كل زوج كريم. کیا ان لوگوں نے زمین کی طرف نہیں دیکھا کہ ہم نے کس طرح عمدہ عمدہ چیزیں اگائی ہیں؟ ان فی ذلک لآیۃ وما کان اکثرهم مؤمنین. اس میں ہماری نشانی ہے لیکن ان کی اکثریت ایمان لانے والی نہیں ہے. وان ربک لہو العزیز الرحیم. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پروردگار صاحب عزت بھی ہے اور صاحب حکمت بھی ہے. وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. اور اس وقت کو یاد کرو جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروردگار نے موسیٰ کو آواز دی کہ اس ظالم قوم کے پاس جاؤ. قوم فرعون الا يتقون. یہ فرعون کی قوم ہے، کیا یہ متقی نہ بنیں گے؟ قال رب انی اخاف ان یکذبون. موسیٰ نے کہا کہ پروردگار میں ڈرتا ہوں کہ یہ میری تکذیب نہ کریں. ویضیق صدری ولا ینطلق لسانی فارسل الی هارون. میرا دل تنگ ہو رہا ہے اور میری زبان روا نہیں ہے، یہ پیغام ہارون کے پاس بھیج دے. وَلَهُمْ عَلَيَّ ذَنْبٌ فَأَخَافُ أَن يَقْتُلُونَ. اور میرے اوپر ان کا ایک جرم بھی ہے تو مجھے خوف ہے کہ یہ مجھے قتل نہ کر دیں. قَالَ كَلَّا فَاذْهَبَا بِآيَاتِنَا إِنَّا مَعَكُمْ مُسْتَمِعُونَ. ارشاد ہوا کہ ہرگز نہیں، تم دونوں ہی ہماری نشانیوں کو لے کر جاؤ اور ہم بھی تمہارے ساتھ سب سن رہے ہیں. فَأْتِيَا فِرْعَوْنَ فَقُولَا إِنَّا رَسُولُ رَبِّ الْعَالَمِينَ. فرعون کے پاس جاؤ اور کہو کہ ہم دونوں رب العالمین کے فرستادہ ہیں. أَنْ أَرْسِلْ مَعَنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ. کہ بنی اسرائیل کو میرے ساتھ بھیج دے. قال الم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين. اس نے کہا کیا ہم نے تمہیں بچپنے میں پالا نہیں ہے اور کیا تم نے ہمارے درمیان اپنی عمر کے کئی سال نہیں گزارے ہیں؟ وفعلت فعلتك التي فعلت وانت من الكافرين. اور تم نے وہ کام کیا ہے جو تم کر گئے ہو اور تم شکریہ ادا کرنے والوں میں سے نہیں ہو. قال فعلتها اذا وانا من الضال.
موسیٰ نے کہا کہ وہ قتل میں نے اس وقت کیا تھا جب میں قتل سے غافل تھا۔ ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين۔ پھر میں نے تم لوگوں کے خوف سے گریز اختیار کیا تو میرے رب نے مجھے نبوت عطا فرمائی اور مجھے اپنے نمائندوں میں سے قرار دے دیا۔ وَتِلْكَ نِعْمَةٌ تَمُنُّهَا عَلَيَّ أَنْ عَبَّدْتَ بَنِي إِسْرَائِيلَ۔ یہ احسان جو تربیت کے سلسلے میں تو جتا رہا ہے تو تو نے بڑا غضب کیا تھا کہ بنی اسرائیل کو غلام بنا لیا تھا۔ قَالَ فِرْعَوْنُ وَمَا رَبُّ الْعَالَمِينَ۔ فرعون نے کہا کہ یہ رب العالمین کیا چیز ہے؟ قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين۔ موسیٰ نے کہا کہ زمین و آسمان اور اس کے مابین جو کچھ ہے سب کا پروردگار اگر تم یقین کر سکو۔ قال لمن حوله ألا تستمعون۔ فرعون نے اپنے اطرافیوں سے کہا کہ تم کچھ سن رہے ہو؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين۔ موسیٰ نے کہا کہ وہ تمہارا بھی رب ہے اور تمہارے باپ دادا کا بھی رب ہے۔ قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون۔ پھر اون نے کہا کہ یہ رسول جو تمہاری طرف بھیجا گیا ہے یہ بالکل دیوانہ ہے۔ قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون۔ موسیٰ نے کہا کہ وہ مشرق و مغرب اور جو کچھ اس کے درمیان ہے سب کا پروردگار ہے اگر تمہارے پاس عقل ہے۔ قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين۔ پھر اون نے کہا کہ تم نے میرے علاوہ کسی خدا کو بھی اختیار کیا تو تمہیں قیدیوں میں شامل کر دوں گا۔ قال اولو جئتك بشیء مبین۔ موسیٰ نے جواب دیا کہ چاہے میں کھلی ہوئی دلیل ہی پیش کر دوں۔ قال فأت به ان كنت من الصادقین۔ پھر اون نے کہا کہ وہ دلیل کیا ہے اگر تم سچے ہو تو پیش کرو۔ فَأَلْقَى عَصَاهُ فَإِذَا هِيَ ثُعْبَانٌ مُبِينٌ۔ موسیٰ نے اپنا عصا ڈال دیا اور وہ سانپ بن کر رینگنے لگا۔ وَنَزَعَ يَدَهُ فَإِذَا هِيَ بَيْضَاءُ لِلنَّاظِرِينَ۔ اور گریبان سے ہاتھ نکالا تو وہ سفید چمکدار نظر آنے لگا۔ قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم۔ فرعون نے اپنے اطراف والوں سے کہا کہ یہ تو بڑا ہوشیار جادوگر معلوم ہوتا ہے۔ يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ جادو کے زور پر تمہیں تمہاری زمین سے نکال باہر کر دیں تو اب تمہاری رائے کیا ہے؟ قالوا ارجه واخاه وابعث في المدائن حاشرين۔ لوگوں نے کہا کہ انہیں اور ان کے بھائی کو روک لیجئے اور شہروں میں جادوگروں کو اکٹھا کرنے والوں کو روانہ کر دیجئے۔ یأتوك بكل سحار عليم۔ وہ لوگ ایک سے ایک ہوشیار جادوگر لے آئیں گے۔ فجمع السحرة لميقات يوم معلوم۔ غرض وقت مقرر پر تمام جادوگر اکٹھا کیے گئے۔ وقيل للناس هل انتم مجتمعون۔ اور ان لوگوں سے کہا گیا کہ تم سب اس بات پر اجتماع کرنے والے ہو۔ لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين۔ شاید ہم لوگ ان ساحروں کا اتباع کر لیں اگر وہ غالب آ گئے۔ فلما جاء الساحر
السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. اس کے بعد جب جادوگر اکٹھا ہوئے تو انہوں نے فرعون سے کہا کہ اگر ہم غالب آ گئے تو کیا ہماری کوئی اجرت ہوگی؟ قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. فرعون نے کہا کہ بے شک تم لوگ میرے مقربین میں شمار ہوگے. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. موسیٰ نے ان لوگوں سے کہا کہ جو کچھ پھینکنا چاہتے ہو پھینکو. فَأَلْقَوْ حِبَالَهُمْ وَعْصِيَّهُمْ وَقَالُوا بِعِزَّةِ فِرْعَوْنَ إِنَّا لَنَحْنُ الْغَالِبُونَ. تو ان لوگوں نے اپنی رسیوں اور چھڑیوں کو پھینک دیا اور کہا کہ فرعون کی عزت و جلال کی قسم ہم لوگ غالب آنے والے ہیں. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. پھر موسى نے بھی اپنا عصا ڈال دیا تو لوگوں نے اچانک کیا دیکھا کہ وہ سب کے جادو کو نگلے جا رہا ہے. فألقي السحرة ساجدين. یہ دیکھ کر جادوگر سجدے میں گر پڑے. قالوا آمنا برب العالمين. اور ان لوگوں نے کہا کہ ہم تو رب العالمین پر ایمان لے آئے. رب موسیٰ و ہارون. جو موسیٰ اور ہارون دونوں کا رب ہے. قال آمنتم له قبل ان آذن لكم انه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون. لَأُقَطْعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ وَلَأُصَلِّبَنَّكُمْ أَجْمَعِينَ. فرعون نے کہا کہ تم لوگ میری اجازت سے پہلے ہی ایمان لے آئے. یہ تم سے بھی بڑا جادوگر ہے جس نے تم لوگوں کو جادو سکھایا ہے. میں تم لوگوں کے ہاتھ پاؤں مختلف سمتوں سے کاٹ دوں گا اور تم سب کو سولی پر لٹکا دوں گا. قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. ان لوگوں نے کہا کہ کوئی حرج نہیں ہم سب پلٹ کر اپنے رب کی بارگاہ میں پہنچ جائیں گے. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. ہم تو صرف یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا پروردگار ہماری خطاؤں کو معاف کر دے کہ ہم سب سے پہلے ایمان لانے والے ہیں. وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي إِنَّكُمْ مُتَّبَعُونَ. اور ہم نے موسیٰ کی طرف وحی کی کہ میرے بندوں کو لے کر راتوں رات نکل جاؤ کہ تمہارا پیچھا کیا جانے والا ہے. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. پھر فرعون نے مختلف شہروں میں لشکر جمع کرنے والے روانہ کر دیے. إن هؤلاء لشرذمة قليلون. کہ یہ تھوڑے سے افراد کی ایک جماعت ہے. وإنهم لنا لغائظون. اور ان لوگوں نے ہمیں غصہ دلا دیا ہے. وَإِنَّا لَجَمِيعٌ حَاذِرُونَ. اور ہم سب سارے ساز و سامان کے ساتھ ہیں. فَأَخْرَجْنَاهُمْ مِنْ جَنَّاتٍ وَعُيُونٍ. نتیجے میں ہم نے ان کو باغات اور چشموں سے نکال باہر کر دیا. وَكُنُوزٍ وَمَقَامٍ كَرِيمٍ. اور خزانوں اور باعزت جگہوں سے بھی. كذلك وأورثناها بني إسرائيل. اور ہم اسی طرح سزا دیتے ہیں اور ہم نے زمین کا وارث بنی اسرائیل کو بنا دیا. فأتبعوهم مشرقين. پھر ان لوگوں نے موسیٰ اور ان کے ساتھیوں کا صبح سویرے پیچھا کیا. فلما ترى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. پھر جب دونوں ایک دوسرے کو نظر آنے لگے تو اصحاب موسیٰ نے کہا کہ اب تو ہم گرفت میں آ جائیں گے.
قال كلا إن معي ربي سيهدين. موسى نے کہا کہ ہرگز نہیں، ہمارے ساتھ ہمارا پروردگار ہے، وہ ہماری رہنمائی کرے گا. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. پھر ہم نے موسیٰ کی طرف وحی کی کہ اپنا عصا دریا میں مار دیں، چنانچہ دریا شگافتہ ہو گیا اور ہر حصہ ایک پہاڑ جیسا نظر آنے لگا. وَأَزْلَفْنَا ثَمَّ الْآخَرِينَ اور دوسرے فریق کو بھی ہم نے قریب کر دیا. وَأَنْجَيْنَا مُوسَى وَمَنْ مَعَهُ أَجْمَعِينَ اور ہم نے موسیٰ اور ان کے تمام ساتھیوں کو نجات دے دی. ثُمَّ أَغْرَقْنَا الْآخَرِينَ پھر باقی لوگوں کو غرق کر دیا. ان فی ذلک لآیة وما کان اکثرهم مؤمنین اس میں بھی ہماری ایک نشانی ہے اور بنی اسرائیل کی اکثریت ایمان لانے والی نہیں تھی. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ اور تمہارا پروردگار صاحب عزت بھی ہے اور مہربان بھی. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ إِبْرَاهِيمُ اور انہیں ابراہیم کی خبر پڑھ کر سناؤ. اذ قال لابیہ وقومہ ما تعبدون جب انہوں نے اپنے مربی باپ اور قوم سے کہا کہ تم لوگ کس کی عبادت کر رہے ہو. قالوا نعبد اصناما فنظل لها عاکفین ان لوگوں نے کہا کہ ہم بتوں کی عبادت کرتے ہیں اور انہی کی مجاوری کرتے ہیں. قال هل يسمعونكم إذ تدعون تو ابراہیم نے کہا کہ جب تم ان کو پکارتے ہو تو یہ تمہاری آواز سنتے ہیں. او ينفعونكم او يضرون یہ کوئی فائدہ یا نقصان پہنچاتے ہیں. قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون ان لوگوں نے جواب دیا کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایسا ہی کرتے دیکھا ہے. قال افرأيتم ما كنتم تعبدون ابراہیم نے کہا کہ کیا تم کو معلوم ہے کہ جن کی تم عبادت کرتے ہو. انتم وآباؤكم الأقدمون تم اور تمہارے تمام بزرگان خاندان. فإنهم عدو لي إلا رب العالمين یہ سب میرے دشمن ہیں رب العالمین کے علاوہ. الذی خلقنی فہو یہدین کہ جس نے مجھے پیدا کیا ہے اور پھر وہی ہدایت بھی دیتا ہے. والذی ہو یطعمنی ویسقین وہی کھانا دیتا ہے اور وہی پانی پلاتا ہے. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِين اور جب بیمار ہو جاتا ہوں تو وہی شفا بھی دیتا ہے. والذي يميتني ثم يحيين وہی موت دیتا ہے اور پھر وہی زندہ کرتا ہے. والذي اطمع ان يغفر لي خطيئتي يوم الدين اور اسی سے یہ امید ہے کہ روز حساب میری خطاؤں کو معاف کر دے. رب هب لي حكما والحقني بالصالحين خدایا مجھے علم و حکمت عطا فرما اور مجھے صالحین کے ساتھ ملحق کر دے. واجعل لی لسان صدق فی الآخرین اور میرے لیے آئندہ نسلوں میں سچی زبان اور ذکر خیر قرار دے. واجعلنی من ورثة جنت النعیم اور مجھے جنت کے وارثوں میں سے قرار دے. واغفر لأبي إنه كان من الضالين اور میرے مربی کو بخش دے کہ وہ گمراہوں میں سے ہے. ولا تخزني يوم يبعثون اور مجھے اس دن رسوا نہ کرنا جب سب قبروں سے اٹھائے جائیں گے. يوم لا ينفع مال ولا بنون جس دن مال اور اولاد کوئی کام نہ آئے گا.
إلا من أتى الله بقلب سليم مگر وہ جو قلب سلیم کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو. وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ اور جس دن جنت پرہیزگاروں سے قریب تر کر دی جائے گی. وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِلْغَاوِينَ اور جہنم کو گمراہوں کے سامنے کر دیا جائے گا. وَقِيلَ لَهُمْ أَيْنَ مَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ هَلْ يَنصُرُونَكُمْ أَوْ يَنتَصِرُونَ اور جہنمیوں سے کہا جائے گا کہ کہاں ہیں وہ جن کی تم عبادت کیا کرتے تھے, خدا کو چھوڑ کر وہ تمہاری مدد کریں گے یا اپنی مدد کریں گے. فَكُبْكِبُوا فِيهَا هُمْ وَالْغَاوُونَ پھر وہ سب ماں تمام گمراہوں کے جہنم میں منہ کے بل پھکیل دیے جائیں گے. وجنود ابلیس اجمعون اور ابلیس کے تمام لشکر والے بھی. قالوا وهم فيها يختصمون اور وہ سب جہنم میں آپس میں جھگڑا کرتے ہوئے کہیں گے, تاللہ ان کنا لفی ضلال مبین کہ خدا کی قسم ہم سب کھلی ہوئی گمراہی میں تھے. اذ نسویکم برب العالمین جب تم کو رب العالمین کے برابر قرار دے رہے تھے. وما اضلنا الا المجرمون اور ہمیں مجرموں کے علاوہ کسی نے گمراہ نہیں کیا. فما لنا من شافعین اب ہمارے لیے کوئی شفاعت کرنے والا بھی نہیں ہے. ولا صدیق حمید اور نہ کوئی دل پسند دوست ہے. فَلَوْ أَنَّ لَنَا كَرَّةً فَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ پس اے کاش ہمیں واپسی نصیب ہو جاتی تو ہم سب صاحب ایمان ہو جاتے. إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُم مُؤْمِنِينَ اس میں بھی ہماری ایک نشانی ہے اور ان کی اکثریت بہرحال مومن نہیں تھی. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ اور تمہارا پروردگار سب پر غالب بھی ہے اور مہربان بھی ہے. كَذَّبَتْ قَوْمُ نُوحٍ الْمُرْسَلِينَ اور نوح کی قوم نے بھی مرسلین کی تکذیب کی. إِذْ قَالَ لَهُمْ أَخُوهُمْ نُوحٌ أَلَا تَتَّقُونَ جب ان کے بھائی نوح نے ان سے کہا کہ تم پرہیزگاری کیوں نہیں اختیار کرتے ہو. انی لکم رسول امین میں تمہارے لیے امانت دار نمائندہ پروردگار ہوں. فاتقوا اللہ واطیعون بس اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو. وما اسألکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین اور میں اس تبلیغ کی کوئی اجرت بھی نہیں چاہتا ہوں, میرا اجر تو رب العالمین کے ذمہ ہے. فاتقوا اللہ واطیعون لہذا تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو. قالوا انؤمن لك واتبعك الارذلون ان لوگوں نے کہا کہ ہم آپ پر کس طرح ایمان لے آئے جبکہ آپ کے سارے پیروکار پس طبقہ کے لوگ ہیں. قال وما علمي بما كانوا يعملون نوح نے کہا کہ میں کیا جانوں کہ یہ کیا کرتے تھے. ان حسابهم الا على ربي لو تشعرون ان کا حساب تو میرے پروردگار کے ذمہ ہے اگر تم اس بات کا شعور رکھتے ہو. وما انا بطارد المؤمنين اور میں مومنین کو ہٹانے والا نہیں ہوں. ان انا الا نذير مبين میں تو صرف واضح طور پر عذاب الہی سے ڈرانے والا ہوں. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين ان لوگوں نے کہا کہ نوح اگر تم ان باتوں سے باز نہ آئے تو ہم تمہیں سنگسار کر دیں گے. قال رب ان قومي كذبون نوح نے یہ سن کر فریاد کی کہ پروردگار میری قوم نے مجھے چھٹلا دیا ہے. فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين اب میرے اور ان کے درمیان کھلا ہوا فیصلہ فرما دے
اور مجھے اور میرے ساتھی صاحبان ایمان کو نجات دے دے. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون. پھر ہم نے انہیں اور ان کے ساتھیوں کو ایک بھری ہوئی کشتی میں نجات دے دی. ثم اغرقنا بعد الباقين. اس کے بعد باقی سب کو غرق کر دیا. ان في ذلك لآية وما كان اكثرهم مؤمنين. یقیناً اس میں بھی ہماری ایک نشانی ہے اور ان کی اکثریت ایمان لانے والی نہیں تھی. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. اور تمہارا پروردگار ہی سب پر غالب اور مہربان ہے. كَذَّبَتْ عَادٌ الْمُرْسَلِينَ. اور قوم عاد نے بھی مرسلین کی تکذیب کی ہے. اِذْ قَالَ لَهُمْ أَخُوهُمْ هُودٌ أَلَا تَتَّقُونَ. جب ان کے بھائی ہود نے کہا کہ تم خوف خدا کیوں نہیں پیدا کرتے ہو. انی لکم رسول امین. میں تمہارے لیے ایک امانت دار پیغمبر ہوں. فاتقوا اللہ واطیعون. لہذا اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو. وما اسألکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین. اور میں تو تم سے تبلیغ کا کوئی اجر بھی نہیں چاہتا ہوں، میرا اجر صرف رب العالمین کے ذمہ ہے. اتبنون بكل ريع آية تعبثون. کیا تم کھیل تماشے کے لیے ہر اونچی جگہ پر ایک یادگار بناتے ہو؟ وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. اور بڑے بڑے محل تعمیر کرتے ہو کہ شاید اسی طرح ہمیشہ دنیا میں رہ جاؤ. وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ. اور جب حملہ کرتے ہو تو نہایت جابرانہ حملہ کرتے ہو. فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ. اب اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو. وَاتَّقُوا الَّذِي أَمَدَّكُمْ بِمَا تَعْلَمُونَ. اور اس کا خوف پیدا کرو جس نے تمہاری ان تمام چیزوں سے مدد کی ہے جنہیں تم خوب جانتے ہو. أمدكم بأنعام وبنين. تمہاری امداد جانوروں اور اولاد سے کی ہے. وجنات وعيون. اور باغات اور چشموں سے کی ہے. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. میں تمہارے بارے میں بڑے سخت دن کے عذاب سے خوف زدہ ہوں. قالوا سواء علينا اوعظت ام لم تكن من الواعظين. ان لوگوں نے کہا کہ ہمارے لیے سب برابر ہے، چاہے تم ہمیں نصیحت کرو یا تمہارا شمار نصیحت کرنے والوں میں نہ ہو. ان هذا الا خلق الاولين. یہ ڈرانا دھمکانا تو پرانے لوگوں کی عادت ہے. وما نحن بمعذبين. اور ہم پر عذاب ہونے والا نہیں ہے. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. پس قوم نے تکذیب کی اور ہم نے اسے ہلاک کر دیا، کہ اس میں بھی ہماری ایک نشانی ہے اور ان کی اکثریت بہرحال مؤمن نہیں تھی. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. اور تمہارا پروردگار غالب بھی ہے اور مہربان بھی ہے. كَذَّبَتْ ثَمُودُ الْمُرْسَلِينَ. اور قوم ثمود نے بھی مرسلین کی تکذیب کی. إِذْ قَالَ لَهُمْ أَخُوهُمْ صَالِحٌ أَلَا تَتَّقُونَ. جب ان کے بھائی صالح نے کہا کہ تم لوگ خدا سے کیوں نہیں ڈرتے ہو. إني لكم رسول أمين. میں تمہارے لیے ایک امانت دار پیغمبر ہوں. فاتقوا الله وأطيعون. لہذا اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. اور میں تم سے اس کام کی اجرت بھی نہیں چاہتا ہوں، میری اجرت تو خدا رب العالمین کے ذمہ ہے. اتتركون فيما هاهنا آمنين. کیا تم یہاں کی نعمتوں میں اسی آرام سے چھوڑ دیے جاؤ گے؟ فی جنات وعیون.
انہی باغات اور چشموں میں، وزروع ونخل طلعها هضيم، اور انہی کھیتوں اور خرمے کے درختوں کے درمیان جن کی کلیاں نرم و نازک ہیں، وتنحتون من الجبال بيوتا فارغين، اور جو تم پہاڑوں کو کاٹ کر آسائشی مکانہ تعمیر کر رہے ہو، فاتقوا الله واطيعون، ایسا ہرگز نہیں ہوگا، لہذا اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، ولا تطيعوا امر المسرفين، اور زیادتی کرنے والوں کی بات نہ مانو، الذين يفسدون في الارض ولا يصلحون، جو زمین میں فساد برپا کرتے ہیں اور اصلاح نہیں کرتے ہیں، قالوا انما انت من المسحرين، ان لوگوں نے کہا کہ تم پر تو صرف جادو کر دیا گیا ہے اور بس، ما انت الا بشر مثلنا فأت بآية ان كنت من الصادقين، تم ہمارے ہی جیسے ایک انسان ہو، لہذا اگر سچے ہو تو کوئی نشانی اور معجزہ لے آؤ، قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم، سالے نے کہا کہ یہ ایک اونٹنی ہے، ایک دن کا پانی اس کے لیے ہے اور ایک مقرر دن کا پانی تمہارے لیے ہے، وَلَا تَمَسُّوهَا بِسُوءٍ فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابُ يَوْمٍ عَظِيمٍ، اور خبردار اسے کوئی تکلیف نہ پہنچانا ورنہ تمہیں سخت دن کا عذاب گرفتار کر لے گا، فَعَقَرُوهَا فَأَصْبَحُوا نَادِمِينَ، پھر ان لوگوں نے اس کے پیر کاٹ دیے اور بعد میں بہت شرمندہ ہوئے، فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُم مُؤْمِنِينَ، کہ عذاب نے انہیں گھیر لیا اور یقیناً اس میں بھی ہماری ایک نشانی ہے اور ان کی اکثریت ایمان والی نہیں تھی، وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، اور تمہارا پروردگار سب پر غالب آنے والا اور صاحب رحمت بھی ہے، كذبت قوم لوط المرسلين، اور قوم لوط نے بھی مرسلین کو جھٹلایا، اذ قال لهم اخوهم لوط الا تتقون، جب ان سے ان کے بھائی لوط نے کہا کہ تم خدا سے کیوں نہیں ڈرتے ہو، انی لکم رسول امین، میں تمہارے حق میں ایک امانت دار پیغمبر ہوں، فاتقوا اللہ واطیعون، اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، وما اسألكم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین، اور میں تم سے اس امر کی کوئی اجرت بھی نہیں چاہتا ہوں، میرا اجر تو صرف پروردگار کے ذمہ ہے جو عالمین کا پالنے والا ہے، اتأتون الذکران من العالمین، کیا تم لوگ ساری دنیا میں صرف مردوں ہی سے جنسی تعلقات پیدا کرتے ہو، وتذرون ما خلق لكم ربكم من ازواجكم بل انتم قوم عادون، اور ان ازواج کو چھوڑ دیتے ہو جنہیں پروردگار نے تمہارے لیے پیدا کیا ہے، حقیقتاً تم بڑی زیادتی کرنے والے لوگ ہو، قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين، ان لوگوں نے کہا کہ لوط اگر تم اس تبلیغ سے باز نہ آئے تو اس بستی سے نکال بھار کر دیے جاؤ گے، قال انی لعملکم من القالین، انہوں نے کہا کہ بہرحال میں تمہارے عمل سے بیزار ہوں، رب نجنی واہلی مما یعملون، پروردگار مجھے اور میرے اہل کو ان کے اعمال کی سزا سے محفوظ رکھنا، فنجیناہ واہلہ اجمعین، تو ہم نے انہیں اور ان کے اہل سب کو نجات دے دی، الا عجوزا فی الغابرین، سوائے اس ضعیفہ کے جو پیچھے رہ گئی، ثم دمرنا الآخرین، پھر ہم نے ان لوگوں کو تباہ و برباد کر دیا،
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين اور ان کے اوپر زبردست پتھروں کی بارش کر دی جو ڈرائے جانے والوں کے حق میں بدترین بارش ہے ان فی ذلک لآیة وما کان اکثرهم مؤمنین اور اس میں بھی ہماری ایک نشانی ہے اور ان کی اکثریت بہرحال مومن نہیں تھی وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ اور تمہارا پروردگار عزیز بھی ہے اور رحیم بھی ہے كذب اصحاب الايكه المرسلين اور جنگل کے رہنے والوں نے بھی مرسلین کو جھٹلایا اذ قال لهم شعيب الا تتقون جب ان سے شعیب نے کہا کہ تم خدا سے ڈرتے کیوں نہیں ہو انی لکم رسول امین میں تمہارے لیے ایک امانت دار پیغمبر ہوں فاتقوا الله واطيعون لہذا اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو وما اسألكم عليه من اجر ان اجری الا على رب العالمين اور میں تم سے اس کام کی کوئی اجرت بھی نہیں چاہتا ہوں کہ میرا اجر تو صرف رب العالمین کے ذمہ ہے اوفوا الکیل ولا تکونوا من المخسرین اور دیکھو ناپ تول کو ٹھیک رکھو اور لوگوں کو خسارہ دینے والے نہ بنو وزنوا بالقسطاس المستقیم اور وزن کرو تو صحیح اور سچی ترازو سے تولو ولا تبخسوا الناس اشیاءهم ولا تعثوا في الارض مفسدين اور لوگوں کی چیزوں میں کمی نہ کیا کرو اور روئے زمین میں فساد نہ پھیلاتے پھرو واتقوا الذي خلقكم والجبلة الاولين اور اس خدا سے ڈرو جس نے تمہیں اور تم سے پہلے والی نسلوں کو پیدا کیا ہے قالوا انما انت من المسحرين ان لوگوں نے کہا کہ تم تو صرف جادو زدہ معلوم ہوتے ہو وما انت الا بشر مثلنا وان نظنك لمن الكاذبين اور تم ہمارے ہی جیسے ایک انسان ہو اور ہمیں تو جھوٹے بھی معلوم ہوتے ہو فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين اور اگر واقعا سچے ہو تو ہمارے اوپر آسمان کا کوئی ٹکڑا نازل کر دو قال ربي اعلم بما تعملون انہوں نے کہا کہ ہمارا پروردگار تمہارے اعمال سے خوب باخبر ہے فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم پھر ان لوگوں نے تکذیب کی تو انہیں سائے کے دن کے عذاب نے اپنی گرفت میں لے لیا کہ یہ بڑے سخت دن کا عذاب تھا إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين بے شک اس میں بھی ہماری ایک نشانی ہے اور ان کی اکثریت ایمان لانے والی نہیں تھی وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ اور تمہارا پروردگار بہت بڑا عزت والا اور مہربان ہے وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ اور یہ قرآن رب العالمین کی طرف سے نازل ہونے والا ہے نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ اسے جبریل امین لے کر نازل ہوئے ہیں على قلبك لتكون من المنذرين یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب پر نازل ہوا ہے تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کو عذاب الہی سے ڈرائیں بلسان عربی مبین یہ واضح عربی زبان میں ہے وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ اور اس کا ذکر سابقین کی کتابوں میں بھی موجود ہے أَوَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ آيَةً أَن يَعْلَمَهُ عُلَمَاءُ بَنِي إِسْرَائِيلَ کیا یہ نشانی ان کے لیے کافی نہیں ہے
کہ اسے بنی اسرائیل کے علماء بھی جانتے ہیں. وَلَوْ نَزَّلْنَاهُ عَلَى بَعْضِ الْأَعْجَمِينَ اور اگر ہم اسے کسی عجمی آدمی پر نازل کر دیتے. فَقْرَأَهُ عَلَيْهِمْ مَا كَانُوا بِهِ مُؤْمِنِينَ اور وہ انہیں پڑھ کر سناتا تو یہ کبھی ایمان لانے والے نہیں تھے. كَذَلِكَ سَلَكْنَاهُ فِي قُلُوبِ الْمُجْرِمِينَ اور اس طرح ہم نے اس انکار کو مجرمین کے دلوں تک جانے کا راستہ دے دیا ہے. لَا يُؤْمِنُونَ بِهِ حَتَّى يَرَوُ الْعَذَابَ الْأَلِيمِ کہ یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں جب تک کہ دردناک عذاب نہ دیکھ لیں. فَيَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ کہ یہ عذاب ان پر اچانک نازل ہو جائے اور انہیں شعور تک نہ ہو. فَيَقُولُوا هَلْ نَحْنُ مُنظَرُونَ اس وقت یہ کہیں گے کہ کیا ہمیں مہلت دی جا سکتی ہے. أَفَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ تو کیا یہ لوگ ہمارے عذاب کی جلدی کر رہے ہیں؟ اَفَرَأَيْتَ إِن مَتَّعْنَاهُمْ سِنِينَ کیا تمہیں نہیں معلوم کہ ہم انہیں کئی سال کی مہلت دے دیں؟ ثُمَّ جَاءَهُمْ مَا كَانُوا يُوعَدُونَ اور اس کے بعد وہ عذاب آئے جس کا وعدہ کیا گیا ہے. مَا أَغْنَى عَنْهُمْ مَا كَانُوا يُمَتَّعُونَ تو بھی جو ان کو آرام دیا گیا تھا وہ ان کے کام نہ آئے گا. وَمَا أَهْلَكْنَا مِن قَرْيَةٍ إِلَّا لَهَا مُنذِرُونَ اور ہم نے کسی بستی کو ہلاک نہیں کیا مگر یہ کہ اس کے لیے ڈرانے والے بھیج دیے تھے. ذِكْرًا وَمَا كُنَّا ظَالِمِينَ یہ ایک یاد دہانی تھی اور ہم ہرگز ظلم کرنے والے نہیں ہیں. وَمَا تَنَزَّلَتْ بِهِ الشَّيَاطِينَ اور اس قرآن کو شیاطین لے کر حاضر نہیں ہوئے ہیں. وَمَا يَنْبَغِي لَهُمْ وَمَا يَسْتَطِيعُونَ یہ بات ان کے لیے مناسب بھی نہیں ہے اور ان کے بس کی بھی نہیں ہے. إِنَّهُمْ عَنِ السَّمْعِ لَمَعْزُولُونَ وہ تو وہی کے سننے سے بھی محروم ہیں. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين لہذا تم اللہ کے ساتھ کسی اور خدا کو مت پکارو کہ مبتلائے عذاب کر دیے جاؤ. وأنذر عشيرتك الأقربين اور پیغمبر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرائیے. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين اور جو صاحبان ایمان آپ کا اتباع کر لیں ان کے لیے اپنے شانوں کو جھکا دیجیے. فَإِنْ عَصَوْكَ فَقُلْ إِنِّي بَرِيءٌ مِّمَّا تَعْمَلُونَ پھر یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی کریں تو کہہ دیجیے کہ میں تم لوگوں کے اعمال سے بیزار ہوں. وَتَوَكَّلْ عَلَى الْعَزِيزِ الرَّحِيمِ اور خدا عزیز و مہربان پر بھروسہ کیجئے. الذی یراک حین تقوم جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس وقت بھی دیکھتا ہے جب آپ قیام کرتے ہیں. وتقلبک فی الساجدین اور پھر سجدہ گزاروں کے درمیان آپ کا اٹھنا بیٹھنا بھی دیکھتا ہے. انہو ہوا السمیع العلیم وہ سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے. هل انبئكم على من تنزل الشياطين کیا ہم آپ کو بتائیں کہ شیاطین کس پر نازل ہوتے ہیں؟ تنزل على كل افاك اثيم وہ ہر جھوٹے اور بد کردار پر نازل ہوتے ہیں. يلقون السمع واكثرهم كاذبون جو فرشتوں کی باتوں پر کان لگائے رہتے ہیں اور ان میں کے اکثر لوگ جھوٹے ہیں. والشعراء يتبعهم الغاوون اور شعراء کی پیروی وہی لوگ کرتے ہیں جو گمراہ ہوتے ہیں. الم تر انهم في كل وادي يهيمون کیا تم نہیں دیکھتے ہو کہ وہ ہر وادی خیال میں چکر لگاتے رہتے ہیں. وانهم يقولون ما لا يفعلون اور وہ کچھ کہتے ہیں جو کرتے نہیں ہیں.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. علاوہ ان شورا کے جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے اور بہت سارا ذکر خدا کیا اور ظلم سہنے کے بعد اس کا انتقام لیا، اور عنقریب ظالمین کو معلوم ہو جائے گا کہ وہ